السلام علیکم، ویلکم ٹو آر چینل آؤٹ فٹس گلیمر بائی سعدیہ، جہاں آپ کو بگ برانڈس کا بھی فریش اسٹاک ڈسکاؤنٹڈ پرائز میں مل جاتا ہے۔ ثنا سفیناز تین سوٹس میں آپ کو دکھاؤں گی اس ویڈیو میں، تینوں ثنا سفیناز کی ہیں۔ ایک یہ والا سوٹ ہے، ایک یہ والا سوٹ ہے، یہ بھی تھری پیس میں ہے، یہ بھی تھری پیس میں ہے، اور جو تھرڈ سوٹ ہے وہ یہی والا ہے، پرنٹ ہے لیکن یہ ٹو پیس میں۔ تو اس طرح سے آپ کے تین سوٹس ہو جائیں گے۔ پہلے میں آپ کو یہ والا دکھا دیتی ہوں، سوٹ نمبر ون، شرٹ کا فرنٹ۔ اور اچھا، ویڈیو میں جلدی میں بنا رہی ہوں اس لیے میں نے ماڈل پکچر نہیں دیکھی، نہ آؤٹ لیٹ پرائز چیک کی ہے، لیکن پہلے میں نے ان کی پرائزز دیکھی تھیں تو اچھی خاصی زیادہ ہی تھی۔ آپ کو پتا ہے کہ ہمارے پاس ڈسکاؤنٹڈ پرائز میں ملتے ہیں۔ اس کا بارڈر دیکھ لیجئے، پرنٹڈ، اسے آپ نیک لائن ڈیزائننگ کر دیجئے، سلیوز پر لگانا چاہیں، جس طرح ڈیزائننگ کرنا چاہیں۔ کھدر فیبرک ہے۔ ماڈل پکچر مجھے ملی تو واٹس ایپ گروپ میں آپ ایڈ ہیں، وہاں انشاءاللہ شیئر ہو جائے گی۔ شرٹ کا فرنٹ، فرنٹ، بیک اور سلیو سب اسی طرح سے آئیں گے، سیم اسی طرح سے، اور یہ بارڈر زیادہ ہے تو جس طرح آپ پھر ڈیزائننگ کرنا چاہیں۔ یہ شرٹ ہو گئی، شرٹ کا فیبرک کھدر سلپ ٹائپ فیبرک ہے، اور یہ اس کے ساتھ میں روٹری پرنٹڈ لینن۔ اس کی میرے خیال ہے ڈسکرپشن میں پھر بھی انشاءاللہ چیک کر لوں گی، لیکن اس کی ڈسکرپشن شاید یہی ہے، روٹری پرنٹڈ آن لینن۔ اور جو روٹری پرنٹڈ ہے ان کی پرائزز آپ کو پتا ہے زیادہ ہے۔ یہ والا بارڈر دوپٹے کی شال کی لینتھ سائڈ پر آئے گا، باقی فل شال اس طرح سے۔ شرٹ اور شال میں نے ایک ساتھ رکھی ہے، یہ شرٹ ہو گئی، شال ہو گئی، اور یہ اس کے ساتھ میں مکس میچ میں آپ کو ٹراؤزر مل جائے گا۔ یہ کچھ کاٹن یا کیمبرک ٹائپ فیبرک ہے، میں تھوڑا اوپر کر دیتی ہوں، ایک ساتھ دیکھ لیجئے اس طرح سے۔ تھری پی سوٹ ثنا سفیناز، یہ والا ہو گیا سوٹ نمبر ون۔ اب میں آپ کو سیکنڈ سوٹ دکھا دیتی ہوں، یہ بھی ثنا سفیناز کا ہے۔ یہ شرٹ، شرٹ کا فرنٹ، اس کی ماڈل پکچر میرے خیال مل جائے گی، یہ میں انشاءاللہ واٹس ایپ گروپ میں شیئر کر دوں گی۔ اور فیبرک آپ کو آئیڈیا ہو رہا ہوگا کہ اچھا خاصا کھلا کپڑا ہے، آرٹسٹک ٹائپ کا اس کا سٹائل کا اس کا فرنٹ پرنٹ۔ یہ شرٹ کا فرنٹ ہو گیا، قریب سے بھی دیکھ لیجئے، یہ فرنٹ، بیک سائڈ۔ اچھا، میں نے آپ کو جو فرنٹ دکھایا، میرے خیال ہے ساتھ میں پرنٹڈ سائڈ پٹیاں بھی ہیں، وہ میں نے آپ کو نہیں دکھائی، وہ میں آپ کو دکھا دیتی ہوں۔ یہ بیک سائڈ ہے، یہ دامن دیکھ لیجئے، اور اوپر سے اس طرح سے یہ بیک سائڈ ہو گئی۔ یہ اب میں آپ کو جو پرنٹڈ اس کے ساتھ میں سائڈ پٹی ہے وہ دکھا دیتی ہوں۔ یہ بیک سائڈ ہے، یہ ساتھ میں پرنٹڈ سائڈ پٹیاں ہیں۔ نیک لائن ڈیزائننگ کرنا چاہیں، سلیوز پر دامن جس طرح سے کرنا چاہیں، بیک سائڈ کے ساتھ میں بھی ہے یہ، اور یہ آئی تھنک فرنٹ سائڈ کے ساتھ میں بھی ہے۔ جی، فرنٹ اور بیک دونوں سائڈس پہ ہیں، مینس کے زیادہ ہیں۔ یہ شرٹ کا فرنٹ اور بیک ہو گئے، اور یہ اس کے سلیوز، یہ سلیوز، یہ اس کی جو ڈسکرپشن ہے میرے خیال ہے روٹری پرنٹڈ آن سلو یا کھدر ہے۔ اچھا، یہ میں نے چیک کیا، یہ سوٹ آپ کو ماڈل پکچر بیک پیکنگ کے ساتھ ملے گا، تو اس کی جو ڈسکرپشن ہے وہ ہے پرنٹڈ آن، پرنٹڈ شرٹ آن سلو، اور آؤٹ لیٹ پرائز اس پر مینشن ہے ٹو پیس کی، ٹو پیس میں پرائز مینشن ہے 4399۔ ٹو پیس مینس کے شرٹ اور شال 4399، وہی 4400 آپ کہہ دیجیے، جس میں صرف امبرائڈر پٹی اور آرگینزا ایک پٹی مسنگ ہے۔ اچھا، یہ شرٹ میں نے آپ کو دکھا دی، اور یہ اس کی شال ہے، شال کی ڈسکرپشن ہے روٹری پرنٹڈ آن کھدر، روٹری پرنٹڈ دوپٹہ آن کھدر، یہ اس کی شال، سٹائلش پرنٹ، قریب سے دیکھ لیجئے، یہ کوئی تھریڈ لگا ہے، ایسا نہ ہو آپ سمجھے کوئی اسپاٹ ہے یا داغ ہے۔ یہ شال ہو گئی، شال، یہ اس کی شرٹ ساتھ میں میں نے رکھ دی ہے، اور یہ مکس میچ میں اس کے ساتھ میں آپ کو ٹراؤزر مل جائے گا۔ یہ کچھ کاٹن یا کیمبرک ٹائپ فیبرک ہے، تھری پیس سوٹ ایک ساتھ دیکھ لیجئے، سٹائلش شال پرنٹ کا اور شرٹ کا آرٹسٹک پرنٹ ایک ساتھ دیکھ لیجئے۔ یہ تھری پیس سوٹ اس طرح آ جائے گا، ماڈل پکچر آپ ہمارے واٹس ایپ گروپ میں ایڈ ہے، وہاں انشاءاللہ شیئر ہو جائے گی، اور یہ سوٹ آپ کو تھری پیس میں جو ہے ماڈل پکچر اور بیک پیکنگ کے ساتھ ملے گا، بی فریش اسٹاک ہے۔ یہ سیکنڈ سوٹ ہو گیا،
फर्स्ट सूट मैंने आपको ऑलरेडी दिखाया, और थर्ड सूट यही शर्ट आपको इस तरह की शर्ट मिलेगी, इसी प्रिंट की, साथ में ट्राउजर मिक्स मैच में मिलेगा। तीनों सूट्स हो गए, तीनों मैंने आपको दिखा दिए हैं। जो सा आपको चाहिए हो हमारे व्हाट्सएप नंबर पर स्क्रीनशॉट सेंड कर दीजिए, ये हमारा व्हाट्सएप नंबर है, इस पर आप कॉन्टेक्ट कर सकती हैं। सना सफीनाज थ्री पी सूट, आउटलेट प्राइजेस आप चेक कर सकती हैं, ज्यादा है हमारे पास, आपको डिस्काउंटेड प्राइस में मिलते हैं। थ्री पीस में लेना चाहिए 3150 में आपको मिल जाएगा, और जो ये वाला सूट है जो टू पीस में भी आपको मिल सकता है, टू पीस में आपको 2090 में मिल जाएगा। बाकी डिटेल्स के लिए व्हाट्सएप नंबर मैंने आपको बता दी, उस पर आप कॉन्टेक्ट कर सकती हैं। थैंक यू।